صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آمین افوض امری للہ ان اللہ بصیر بالعباد صدق اللہ العظیم تمام تعریفیں اس رب ذوالجلال کے لیے جو ہمارا خالق ہے مالک ہے رازق ہے اور بے حد درود اس ہستی پر جو وجہ تخلیق کائنات ہے اور سلام ہو ان ہستیوں پر جنہوں نے اپنے مال سے جان سے خون سے اس گلستان اسلام کی آبیاری کی. خوش قسمت ہیں آپ لوگ اور ہم بھی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس محفل میں حاضری کا موقع نصیب ہوا. اللہ پاک ہمارا اور آپ کا جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی میرا اگر ذکر خدا میں میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو عبادت نہیں ہوتی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ یا رسول میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو عبادت نہیں ہوتی دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مجھے جتنا ٹائم دیا گیا میں انشاءاللہ اپنے اسی ٹائم میں اپنی حاضری مکمل کروں گا. جیسا کہ ہمارے بھائی نے بتایا پہلے ہی کافی دیر ہو چکی ہے تو ہم لوگوں کو اس چیز کا کیونکہ سینئر لوگ ہیں احساس ہوتا ہے اور ہونا چاہیے. بھی ٹکڑوں پہ ان کے پلتے ہیں ماشاء
माशाल्लाह माशाल्लाह।